شرارت کہہ رہے ہیں، وجہ ہے جو بھی حضرت کہہ رہے ہیں۔ آئیے میں گزارش کرتا ہوں محترم جناب کلوے عباس صاحب سے کہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ آپ سے گزارش ہے مل جل کے نعرہ صلوات پڑھیں۔ چار مصرے بطور خاص ملاحظہ فرمائیے گا۔ پھول کے مانند جیسے خاری ہو سکتا نہیں، پھول کے مانند جیسے خاری ہو سکتا نہیں، ارے دشمن شابیر غیرت دار ہو سکتا، دشمن شابیر غیرت دار ہو سکتا نہیں، تو نظیر عابد کی کھلا کر فخر سے ماں نے کہا، ارے میرا بچہ بھی کبھی بیمار ہو سکتا۔ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا، یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا، اتنے بھائی دیے نہ ہوتے مجھے ایک ہی عباس دے دیا ہوتا، اتنے بھائی دیے نہ ہوتے مجھے ایک ہی عباس دے دیا ہوتا۔ تو بولا یوسف سے یہ خدا کریم، بولا یوسف سے یہ خدا کریم، سب کو الماس مل نہیں سکتا، سب کو الماس مل نہیں سکتا، ارے آپ کی فاطمہ سیما کب ہے تم کو عباس مل نہیں سکتا، آپ کی فاطمہ سیما کب ہے تم کو عباس مل نہیں سکتا۔ ردیف ہے جی چاہتا ہے، ملاحظہ فرمائیے گا، ہم سارے کے سارے عزادار ہیں یہاں، اور ہمارا اصل گھر کہاں ہے، کہاں کی تمنا کرتے ہیں ہم، اسی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ملاحظہ فرمائیے گا شیر۔ کربلا شام و سحر جانے کو جی چاہتا ہے، یہ ہمارے طلاب بیٹھے مدرسے کے بالخصوص ان کی توجہ چاہتا ہوں، اور یہ ہمارا معزز سامعین کرام۔ کربلا شام و سحر جانے کو جی چاہتا ہے، کربلا شام و سحر جانے کو جی چاہتا ہے، ارے ہر آزادار کا گھر جانے کو جی چاہتا ہے، ہر آزادار کا گھر جانے کو جی چاہتا ہے، کربلا شام و سحر جانے کو جی چاہتا ہے۔ اور یہ شعر بھی دیکھیے گا، عشق مولا میں یہ کر جانے کو جی چاہتا ہے، عشق مولا میں یہ کر جانے کو جی چاہتا ہے، ارے جلتے شعلوں سے گزر جانے کو جی چاہتا ہے، جلتے شعلوں سے گزر جانے کو جی چاہتا ہے، دیکھ کے شہ کے عزادار کو بولی جنت، دیکھ کے شہ کے، دیکھ کے شہ کے عزادار کو بولی جنت، ارے اب میرا اور سنور جانے کو جی چاہتا ہے، اب میرا اور سنور جانے کو جی چاہتا ہے۔
शहर जाने को जी चाहता है। जाने को जी चाहता है।